اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو بندہ قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہو اور قربانی کرتا ہو تو اس کو چاہیے کہ ذوالحجہ کے چاند کے دیکھنے کے بعد اپنے بال اور ناخن جو زائد ہے ان کو نہیں کٹوائے۔ اب یہ ایک مستحب عمل ہے، مستحب کا مطلب یہ ہے کہ اگر کیا تو اس پہ اللہ اجر عطا فرمائیں گے، نہیں کیا تو بندہ گناہگار نہیں ہوگا۔ لہٰذا اس میں اتنی سختی کرنا کہ اس کو وجوب کے درجے تک پہنچانا یا فرض کے درجے تک پہنچانا یہ اچھی بات نہیں ہے۔ شریعت کا ایک مزاج ہے، اس نے اپنے حسن امتزاج سے ہمیں ایک چیز سکھائی ہے، اسی طریقے پر اس کو کرنا چاہیے، اس طریقے اور اس منحج سے نہیں ہٹنا چاہیے۔ اگر کوئی بندہ نہ کرے تو اس سے اس کی قربانی پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اس کے ثواب میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے گی۔ بہتر ہے کہ بندہ کر لے، اگر نہ نہیں کیا تو اس میں گناہگار نہیں ہوگا۔